حق اللہ اللہ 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 رب کے محمد محمد کا اللہ رب کے محمد رب کے محمد محمد کا اللہ اللہ وہ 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 اللہ کہ غم آئے دکھ آئے یا درد آئے کرنا کبھی ہائے ہائے اللہ ہے کافی کہو حسب اللہ اللہ وہ اللہ اللہ وہ اللہ دیوانہ کوئی نعرہ لگا دے مجمع سے کوئی دیوانہ نعرہ لگا دے اچھے بھائی بہت اچھے نعرے تکبیر زندہ باد زندہ باد بہت اچھے بھائی ماشاءاللہ واہ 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 کہ اللہ ہو اللہ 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 زیادہ وقت نہیں ہے بس ایک فرمائش میں اس کو پڑھ کے اپنی جگہ لیتا ہوں سنیے گا کہ رب نے یہ جہاں